بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ کامیابی اور حفاظت کا ایک زبردست راز بتانے جا رہی ہوں۔ یاد رہے کہ اس عمل کی اجازت عام ہے، ہر نماز کے بعد صرف اتنی آیت سورۃ مائدہ کی 67 ہے، واللہ یعصمک من الناس، 21 مرتبہ خلوص سے دل سے پڑھیں، بہت پرتاثر عمل ہے۔ اس کی برکت سے اللہ ہر قدم پر کامیابیاں، عزت، شان و شوکت، وقار عطا کرے گا اور ہر شر سے حفاظت ہوگی۔ کسی بھی جائز مقصد کے لیے اس عمل کو پڑھ سکتے ہیں، تو آپ لوگوں سے یہ التجا ہے کہ آپ بھی اس کو لازمی کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔